औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मेरे तमाम मुसलमान भाइयों को मेरी जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू और तमाम कादियानियों के लिए हिदायत की दुआ। तो जी दोस्तों, आज का हमारा मौजू है कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब एक पागल इंसान थे। तो मेरे इस मौजू को, इसका नाम ही सुनकर बहुत सारे कादियानी हजरात या तो मेरी इस वीडियो को देखना छोड़ देंगे या मुझे गालियां निकालनी शुरू कर देंगे। तो उनसे मैं गुजारिश करूंगा कि ये जो उनकी तमाम बातें हैं, हम जो जितने भी दावाजात करते हैं, जब भी हम ये दावा करते हैं कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब को पखाने वाली जगह से खून आता था, तो इसका सबूत भी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब की अपनी ही किताब से मिलता है। इसी तरह जब हम दावा करते हैं कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब 10 माह हामला रहे और 10 माह हामला कौन रहती है, तो इसका सबूत भी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब की अपनी ही किताब से मिलता है। इसी तरह जब हम ये दावा करते हैं कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब औरत बन गए, फिर मर्द बन गए, उनकी जिन्स कौन सी थी, तो इन तमाम बातों का सबूत मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब की अपनी हाथ से लिखी हुई किताबों से मिलता है। हम अपनी तरफ से किसी किस्म का कोई इल्जाम नहीं लगाते, अपनी तरफ से कुछ मुलम्मा साजी नहीं करते, बल्कि इन तमाम बातों का सबूत मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब की किताबों से मिलता है। तो इस वजह से मैं कादियानी से गुजारिश करूंगा कि हमें इस वजह से ये जो हम उन्वानात चुनते हैं और टॉपिक पर, किसी भी टॉपिक पर, मुख्तलिफ उन्वानात पर जब हम वीडियोस बनाते हैं, तो हमको गालियां ना निकाला करें, बल्कि इन तमाम की तमाम बातें, हमारे दावे का सबूत भी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब की किताबों से मिलता है। और उस दावे पर जो हम दलाइल देते हैं, वो दलाइल भी मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब की किताबों में मौजूद होते हैं। और अगर ये इतनी ही बुरी बातें हैं, आपको कादियानियों को अगर ये बातें इतनी ही बुरी लगती हैं, तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आपका गुस्सा उन लोगों पर बनता है जो कि इन किताबों को छापते हैं, या आपका गुस्सा उन पर बनता है कि जिस बंदे ने इन किताबों को लिखा है। आप लोगों का हम पर किसी किस्म का कोई गुस्सा नहीं बनता, क्योंकि हम लोग तो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब की जो किताबें हैं आपको पढ़ पढ़ के सुनाते हैं। तो अब मैं आता हूं अपने असली टॉपिक की तरफ। शुरू में मैंने दावा ये किया था कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब एक पागल इंसान थे। तो इस दावा करने की मेरी क्या वजह बनी, आइए मैं दलील देता हूं। दलील है रूहानी खुज़ाइन जिल्द नंबर 10 सफा नंबर 123। इसमें मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब लिखते हैं कि एक दिल से दो मुतनाकिज बातें नहीं निकल सकती, क्योंकि ऐसे तरीके से या इंसान पागल कहलाता है या मुनाफिक। तो जी दोस्तों, जिस तरह का मैंने हवाला दिया, हवाला में मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब फरमा रहे हैं कि अगर कोई ऐसा शख्स है कि जो मुतनाकिज बातें कहता हो, यानी ऐसी बातें कहें कि जिनमें आपस में टकराव पैदा हो, तनाकुज पाया जा रहा हो, तो वो इंसान पागल इंसान है। यानी एक बात की, कोई बात रात को कुछ और बात कहे, सुबह को कोई और बात कहे, दोपहर को कोई और बात कहे, तो ऐसे इंसान को मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब पागल इंसान कह रहे हैं। तो इसी से रिलेटेड मैं आपको एक और हवाला दे देता हूं। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब हकीकतुल वही रूहानी खुज़ाइन जिल्द नंबर 22 सफा नंबर 191 में फरमाते हैं कि उस शख्स की हालत एक मखबूतुल हवास इंसान की हालत है कि एक खुला खुला तनाकुज अपनी कलाम में रखता हो। तो जी दोस्तों, मैंने आपको दो हवाले दिए कि जिसकी वजह से मैंने ये दावा किया था कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब एक पागल इंसान है। इन हवालाजात में मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब फरमा रहे हैं कि ऐसा बंदा जो कि अपनी बातों में तनाकुज रखता हो, यानी कोई रात को कोई और बात कहे, सुबह को कोई और बात कहे, और ऐसे उसके बयानात हों जो कि आपस में टकरा रहे हों, आपस में तनाकुज पाया जाता हो, तो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब ऐसे इंसान को पागल और मुनाफिक कहते हैं। तो चूंकि मैंने शुरू में दावा यह किया था कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब एक पागल इंसान है, तो अब मैंने अगर दलील से इस बात को साबित कर दिया कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब ने बहुत सारी ऐसे बातें फरमाई हैं कि जिनमें आपस में टकराव पैदा हो रहा है, आपस में तनाकुज पैदा हो रहा है, तो साबित हो जाएगा कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब भी एक पागल इंसान थे और अपने ही कौल के मुताबिक, मेरे दावे के मुताबिक नहीं बल्कि अपने ही कौल के मुताबिक मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब एक पागल इंसान साबित हुए। तो मैं हवाला देने से कबल मैं थोड़ी तमहीद बांधूंगा, ताकि आगे जब मैं हवाला जात को जिक्र करूं तो आपको समझने में आसानी पेश आए। तो जी दोस्तों, जिस तरह की आपको पता है कि मुसलमानों का ये मुसलमान अकीदा है कि अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा आसमान पर उठा लिया
اور دوبارہ قرب قیامت ان کا نزول ہوگا اور وہ اس امت کی امام ہوں گے اور اس امت کی ہدایت کی طرف لے کے جائیں گے. یہ مسلمانوں کا مسلمہ عقیدہ ہے اور الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ اس عقیدے کا ثبوت قرآن پاک سے بھی ملتا ہے, اس عقیدے کا ثبوت حدیث مبارکہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی ملتا ہے. اور الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ اس عقیدے پر یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کا زندہ آسمان پر جانا, اس عقیدے پر 1400 سال سے امت کا اجماع ہے. تو مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے اس قرآن کی مخالفت کرتے ہوئے, حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کرتے ہوئے اور 1400 سال سے امت مسلمہ کا جس بات پر اجماع چلا آتا تھا اس اجماع کی مخالفت کرتے ہوئے اپنا من گڑھ عقیدہ رکھا اور کہا کہ نعوذ باللہ معاذ اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں. اس نے یہ اپنا عقیدہ وضع کیا. اور آپ کو پتا ہے کہ جب اس نے مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جب مار دیا تو چونکہ مرزا غلام احمد قادیانی نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی سیٹ پر فٹ ہونا تھا اور وہ احادیث مبارکہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے بارے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دوبارہ نزول کی خبریں موصول ہوتی تھی, ہم کو پتہ چلتا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول قرب قیامت ہوگا. تو چونکہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے عیسیٰ مسیحیت کا دعویٰ کیا تھا اور ان تمام احادیث ان کا مصداق بن بیٹھا تھا, تو چونکہ آپ کو بھی پتا ہے کہ اس نے جب یہ دعویٰ کیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام مر چکے ہیں تو ظاہری بات ہے کہ جو بندہ مر جاتا ہے اس کی کہیں نہ کہیں قبر بھی ہوتی ہے. تو مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قبر کے بارے میں جو اقوال بیان کیے میں ان کو یہاں پر ذکر کرتا ہوں, اور ان اقوالوں میں اتنا کھلا تضاد پایا جا رہا ہے کہ اگر ان اقوال کو آپ کسی عام انسان کے سامنے بھی پیش کریں گے تو وہ بالکل وہ کہے گا کہ جناب محترم بالکل مرزا غلام احمد قادیانی صاحب نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کی قبر کے بارے میں جو اقوال بیان کیے ہیں ان میں کھلا کھلا تناقض پایا جا رہا ہے. اور شروع میں مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کا جو میں نے حوالہ ذکر کیا, مرزا غلام احمد قادیانی صاحب فرما رہے ہیں کہ ایسا بندہ جو کہ تناقض رکھتا ہو, جس کی باتوں میں تناقض پایا جاتا ہو, تو وہ ایک پاگل انسان ہے, وہ منافق انسان ہے. تو اب میں دلیلیں دیتا ہوں اور دلیلیں اگر صحیح ہوئی یعنی اگر میں نے اس بات کو ثابت کر دیا کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کی بہت ساری باتوں میں تناقض پایا جاتا تھا تو پھر آپ کو بھی ماننا پڑے گا کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب ایک پاگل انسان تھے. تو اب میں آتا ہوں حوالوں کی جانب. مرزا غلام احمد قادیانی صاحب اپنی کتاب اتمام الحجہ روحانی خزائن جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 296 میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قبر کے بارے میں فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قبر بلاد شام میں ہے. ایک حوالہ ہو گیا. دوسری جگہ پر اسی کتاب میں مرزا غلام احمد قادیانی صاحب اتمام الحجہ روحانی خزائن جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 299 میں فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قبر یروشلم میں ہے. تو جی دوستوں, میں نے جس طرح کے میں نے آپ کو 2 حوالے دیے. پہلے حوالہ میں مرزا غلام احمد قادیانی صاحب فرما رہے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کی جو قبر ہے وہ بلاد شام میں ہے, جبکہ اسی کتاب کے اگلے تھوڑا آگے جائیں, اسی کتاب کے اگلے صفحے پر مرزا غلام احمد قادیانی صاحب فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قبر یروشلم میں ہے. تو یہ 2 حوالے میں نے ذکر کیے. اب ان دونوں میں تناقض پایا جا رہا ہے, دونوں حوالے آپس میں ٹکرا رہے ہیں. پہلے حوالے میں مرزا غلام احمد قادیانی صاحب فرما رہے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کی قبر بلاد شام میں ہے. دوسرے حوالے میں مرزا غلام احمد قادیانی صاحب فرما رہے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قبر یروشلم میں ہے. دونوں باتوں میں تناقض پایا جاتا ہے. تو مرزا غلام احمد قادیانی صاحب فرما رہے ہیں کہ ایسا بندہ پاگل ہے جو کہ جس کی باتوں میں تناقض پایا جاتا ہو. اگرچہ یہ 2 دلیلیں ہی کافی ہیں, لیکن بات کو مزید پختہ کرنے کے لیے میں 2 حوالے اور ذکر کر دیتا ہوں تاکہ یہ جو بات ہے ہمارے دلوں میں, قادیانیوں کے دلوں میں بھی اور ہمارے دلوں میں بھی اچھی طرح راسخ ہو جائے کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب ایک پاگل انسان تھے. مرزا غلام احمد قادیانی صاحب اپنی کتاب ازالہ واوہام روحانی خزائن جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 353 میں فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کی قبر ان کے وطن گلیل میں ہے. اسی طرح مرزا غلام احمد قادیانی صاحب حقیقت الوحی روحانی خزائن جلد نمبر 22 صفحہ نمبر 104 میں فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قبر سری نگر کشمیر میں ہے. تو جی دوستو, جس طرح کہ میں نے 4 حوالے دیے اور چاروں حوالوں میں آپس میں ٹکراؤ ہو رہا ہے, آپس میں تناقض پایا جا رہا ہے. پہلے حوالے میں مرزا غلام احمد قادیانی صاحب فرماتے ہیں کہ ان کی قبر بلاد شام میں ہے. پھر فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کی قبر یروشلم میں ہے. پھر فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام
ان کی جو قبر ہے ان کے اپنے وطن گلیل میں ہے۔ اور آخر میں مرزا غلام احمد قادیانی صاحب فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کی جو قبر ہے سری نگر کشمیر میں ہے۔ تو یہ چاروں باتوں میں آپس میں تناقض پایا جا رہا ہے اور آپس میں ٹکرا رہی ہیں، اور مرزا غلام احمد قادیانی صاحب ایسے شخص کے بارے میں کہ جس کی باتوں میں تناقض پایا جاتا ہو اس شخص کو پاگل انسان کہتے ہیں۔ اور یہ جو الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ مسلمانوں کا جو عقیدہ ہے جو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے زندہ آسمان پر اٹھا لیا اور دوبارہ قرب قیامت ان کا نزول ہوگا، یہ اس کا سچائی اسی بات سے یہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کے جو متضاد بیان ہے اس سے ہی ثابت ہو رہی ہے کہ مسلمانوں کا جو عقیدہ ہے الحمدللہ اللہ کا شکر ہے وہ سچا عقیدہ ہے، اور مرزائیوں کا جو عقیدہ ہے کہ نعوذ باللہ معاذ اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کی وفات ہو چکی ہے، یہ جھوٹا عقیدہ ہے، اور اس جھوٹ پر یہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کے جو متضاد بیان ہے وہ دلالت کر رہے ہیں۔ تو جس طرح کے دوستو الحمدللہ اللہ کا شکر ہے میں نے جو دعویٰ کیا تھا اس کی دلیل بھی اس کا ثبوت بھی مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کی کتاب سے دیا، اور اس دعوے پر دلیلیں بھی میں نے مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کی کتابوں سے دے کر اس بات کو ثابت کر دیا کہ مرزا غلام احمد قادیانی ایک پاگل انسان تھا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام قادیانیوں کو صراط مستقیم پر آنے کی توفیق عطا فرمائے، اور تمام مسلمان بھائیوں کو رد قادیانیت پر زیادہ سے زیادہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام۔